بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے علی وائس چینل میں آپ کو خوش آمدید اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملے گا چڑیا نے خدا سے شکایت کی میرے اللہ بڑی مشکل سے گھونسلہ بنایا تھا تو نے طوفان بھیج دیا اور میرا گھونسلہ خراب ہو گیا آواز قدرت آئی اے نادان چڑیا تجھے آنکھ لگ گئی تھی اور تیرے گھونسلے میں سانپ آیا تھا تجھے کھانے کے لیے اسی وجہ سے طوفان بھیجا تاکہ تم جاگ جاؤ اور پرواز کرو اور تمہاری جان محفوظ رہے انسان کی زندگی میں نہ جانے کتنی مشکلات اور مصیبتیں آتی ہیں جس کی وجہ سے بعض اوقات اللہ سے شکوہ کرتے ہیں در حالانکہ انسان کو نہیں پتا ہوتا کہ اس کام میں اللہ کی کون سی حکمت چھپی ہوتی ہے اللہ جو جانتا ہے وہ تم نہیں جانتے